السلام علیکم، میں ایک عمران خان کے ویژن کو لے کے چل رہی ہوں، اور میں نے اسکولز میں اور کالونیز میں رضائیاں اور اسکولز میں کچھ بچوں کو سویٹرز دیے ہیں، اور میرا ارادہ یہی ہے کہ میں انشاءاللہ اور بھی اسی طرح سے کام کرتی رہوں. بس میں آپ سب لوگوں کا ساتھ چاہتی ہوں. بہت شکریہ. میرا نام سبرین صبا ہے، میرا پاکستان تحریک انصاف سے تعلق ہے، اور میری اپنی خواہش یہی ہے کہ میں خان صاحب کے ویژن کو لے کے آگے چلوں. میں نے توقیر احمد اور ایم پی ادیبہ حسن صاحبہ نے اپنے ایم این اے آفتاب صدیقی صاحب اور ایم پی اے شہزاد قریشی صاحب کے تعاون سے مختلف کالونیز میں رضائیاں ڈسٹریبیوٹ کیں. اب ساری قوم ہے ساتھ کھڑی، آئی ہے اب خوشیوں کی گھڑی. اب ساری قوم ہے ساتھ کھڑی، آئی ہے اب خوشیوں کی گھڑی. ہم مل